الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خلقت الملائكة من نور وخلق الجان من مارج من نار وخلق آدم مما وصف لكم رواه مسلم. سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف و توصیف، بڑائی، بزرگی، کبریائی، حمد و ثناء، عظمت و جلال، شکر و سپاس ہوں اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سماوات کے لیے، بعد ازاں انگنت درود و سلام ہوں تمام انبیاء کرام کے لیے، خصوصاً سید الاولین والآخرین محمد عربی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تحمید و تسلیم کے بعد، ناظرین کرام، آئیے آج سے انشاءاللہ ہم یومیہ قرآن کریم کے ایک پارے کی تفسیر آپ کے سامنے عرض کریں گے۔ سورۃ الفاتحہ کے بعد اب باری ہے سورۃ البقرہ کی۔ سورۃ البقرہ کی کل آیات 286 ہیں، یعنی یہ پوری سورہ 286 آیات پر مشتمل ہے۔ سورۃ البقرہ کی بڑی فضیلت شریعت میں آئی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے ثابت ہے۔ سورۃ البقرہ یہ مدنی زندگی کے ابتدائی ایام کی سورہ ہے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت مدینہ کے بعد جو سورتیں نازل ہوئیں ان میں سورۃ البقرہ ابتدائی زمانے میں نازل ہوئی۔ میں آپ کو یہ عرض کر دوں کہ سورۃ البقرہ کے بارے میں حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے فرمایا کہ اس میں 1000 خبریں ہیں، 1000 منہیات ہیں اور احکام کی 1000 آیتیں ہیں۔ سورۃ البقرہ کی وجہ تسمیہ کیا ہے اس کے بارے میں یہ عرض کروں گا کہ سورۃ البقرہ ہی میں 5 سے 6 جگہ اللہ رب العالمین نے احیاء موتا کا تذکرہ کیا ہے، یعنی اس بات کو واضح کیا ہے کہ اللہ رب العالمین ہی ہے جو مردوں کو زندہ کرنے پر قادر ہے۔ ان تمام واقعات میں اغلبیت اس واقعے کو ہے جس کو اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ کے پہلے جز میں بیان فرمایا ہے۔ وہ واقعہ یوں ہے کہ بنی اسرائیل سے ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا حکم ان پر جاری کیا اور کہا ان اللہ یأمرکم ان تذبحوا بقرہ، بے شک اللہ تمہیں گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے۔ اس واقعے کی اغلبیت کی وجہ سے اس سورہ کا نام سورۃ البقرہ رکھ دیا گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس سورہ کا نام سورۃ البقرہ لکھا جائے۔ چنانچہ وجہ تسمیہ کے بعد اب میں براہ راست آپ کے سامنے سورۃ البقرہ کی فضیلت پیش کرنا چاہوں گا۔ سورۃ البقرہ کی فضیلت میں سب سے بہتر روایت صحیح مسلم کتاب المسافرین کی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرؤوا فی بیوتکم سورۃ البقرہ ولا تجعلوها قبورا فإن الشیطان ينفر من البیت الذی تقرأ فیه سورۃ البقرہ۔ سورۃ البقرہ کی قرأت کرو، سورۃ البقرہ کی تلاوت کرو، اپنے گھروں میں سورۃ البقرہ پڑھو۔ کیوں؟ اس لیے کہ جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے اس گھر سے شیطان بھاگ جاتا ہے۔ وفی روایت، اور ایک روایت میں یہ بھی ہے لا يدخله الشیطان، ایسے گھر میں شیطان داخل نہیں ہوتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے یہ صاف ہو گیا کہ جن گھروں میں یہ سورہ پڑھی جاتی ہے ان گھروں میں شیاطین داخل نہیں ہوتے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی فرمان میں اس بات کی بھی تلقین کی تھی ولا تجعلوها قبورا، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، یعنی گھروں میں قرآن کریم کی تلاوت کی جائے۔ اس کا مفہوم مخالف یہ تھا کہ قبرستان میں قرآن نہیں پڑھے جاتے۔ بہرحال اس روایت سے سورۃ البقرہ کی فضیلت آیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کے سامنے مشکات باب فضائل القرآن اور مسند احمد کے حوالے سے بھی کچھ روایتیں عرض کرنا چاہوں گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا سورۃ البقرہ پڑھنے والے کے لیے موجب برکت ہے، نہ پڑھنے والے کے لیے موجب حسرت ہے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ قیامت کے دن سورۃ البقرہ کی فضیلت سے جن لوگوں کو
اللہ رب العالمین کی خوشنودی حاصل ہوگی، وہ تو اللہ کی رضا اور خوشنودی میں ہوں گے، جنہیں وہ خوشنودی حاصل نہیں ہوگی وہ حسرت کریں گے۔ اس لیے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، یہ پڑھنے والے کے لیے موجب برکت ہے، نہ پڑھنے والے کے لیے باعث حسرت ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورۃ البقرہ اور آل عمران قرآن کریم کی یہ وہ دو صورتیں ہیں جو ابتدائی زمانے میں نازل ہوئی ہیں، اور یہ دونوں صورتیں اپنے پڑھنے والے کے لیے قیامت کے دن سایہ کریں گی، سائبان بن کر آئیں گی۔ معلوم یہ ہوا، سورۃ البقرہ کی فضیلت شریعت میں کثرت سے ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی تاکید فرمائی ہے، ہمیں بھی سورۃ البقرہ کا خصوصاً گھر میں اہتمام کرنا چاہیے۔ سورۃ البقرہ کے لیے ہم یہاں سے شروع کریں گے کہ اللہ رب العالمین نے حروف مقطعات سے اس کی ابتدا کی، الف لام میم۔ یہ قرآن کریم میں اس طرح کے جتنے الفاظ ہیں، الف لام میم، نون، قاف، تاسین، تاسین، میم، اس طرح کے جتنے الفاظ قرآن کریم میں ہیں انہیں حروف مقطعات کہا جاتا ہے۔ اکثر و بیشتر علماء کا، مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ حروف مقطعات کے صحیح مطالب اور معانی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، اللہ اعلم بمرادہ۔ سورۃ البقرہ کے اس پہلے جز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس کی حقانیت میں کوئی شک اور تردد کی بات نہیں ہے، ھدًى للمتقین، یہ کتاب پرہیزگاروں کے لیے باعث ہدایت ہے، ہدایت کا ذریعہ ہے۔ آپ یہ عرض کریں گے کہ اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ میں آگے چل کر فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدًى للناس، کہ رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ اس میں قرآن کریم کو نازل کیا گیا اور یہ ساری انسانیت کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ ایک طرف اللہ رب العالمین نے ھدًى للمتقین کہا، ایک طرف ھدًى للناس کہا، اس کا واضح اور صاف مطلب یہ ہے کہ یہ نزول کے اعتبار سے ساری انسانیت کی ہدایت کا ذریعہ ہے، لیکن اس سے انہی لوگوں کو ہدایتیں حاصل ہوتی ہیں جو اس قرآن کو پڑھ کر اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ انہی لوگوں سے ہوتا ہے جو صحیح معنوں میں پرہیزگار ہوں۔ اللہ رب العالمین نے یہاں پر اسی وجہ سے فرمایا ھدًى للمتقین۔ متقی کون ہے؟ اس بات کو جاننا ہم اور آپ کی ذمہ داری ہے۔ اللہ رب العالمین نے متقیوں کے اوصاف بیان کرتے ہوئے فرمایا، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون۔ متقی وہ ہیں جو اندیکھے ایمان و یقین رکھتے ہیں، اللہ رب العالمین کو نہیں دیکھا، اللہ کے فرشتوں کو نہیں دیکھا، امور غیبیہ سے متعلق جتنی چیزیں تھیں، عالم برزخ کا مشاہدہ نہیں کیا، عالم آخرت کا دیدار نہیں کیا، پھر بھی اللہ رب العالمین نے حکم دیا، ایمان لے آؤ، اور یہ ایمان لے آئے۔ یہ تقویٰ ہی تو تھا جس نے ایمان پر مجبور کیا، اور وہ خوش دلی کے ساتھ امور غیبیہ سے متعلق تمام چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں۔ آج بہت سارے مظاہر پرست لوگ یہ سوال کر سکتے ہیں اور یہ سوال کرتے رہتے ہیں کہ ہم انہی چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں جو چیزیں ہمیں آنکھوں سے نظر آتی ہیں، اسی وجہ سے جن چیزوں سے انہیں فوائد حاصل ہوتے ہیں وہ انہیں رب کا مقام دینا چاہتے ہیں۔ لہٰذا آپ دیکھیں گے مظاہر پرست انسانوں کی اکثریت ہے، اور جن چیزوں سے بھی انہیں کوئی فائدہ حاصل ہوتا ہے انہیں وہ معبود بنا لیتے ہیں، ان کے اندر وہ الوہیت کو تسلیم کرتے ہیں۔ حالانکہ رب العالمین نے متقیوں کی پہلی علامت یہی بتائی ہے، متقی وہ ہیں الذین یؤمنون بالغیب، جو چوں چرا نہیں کرتے، امور غیبیہ پر ایمان رکھتے ہیں، ویقیمون الصلاۃ، اور صرف عقیدہ و ایمان سے کچھ نہیں ہوتا، اس کا پروف عملی زندگی سے کرتے ہیں، اور اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، ومما رزقناہم ینفقون، ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، نماز قائم کرتے ہیں اور جو ہم نے انہیں روزی دی ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ قرآن کریم کی باریکی دیکھیے، اللہ رب العالمین نے انفاق کو اپنی روزی کی طرف منسوب کیا، ہم نے انہیں جو روزی دی ہے
اس میں سے خرچ کرتے ہیں، یعنی انہوں نے رزق حرام جو کمایا ہے اس میں سے انفاق کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اہمیت انفاق فی سبیل اللہ کی اس وقت ہے جب رزق حلال سے ہو۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور جو ان پر نازل کیا گیا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور قرآن کریم سے پہلے جتنی آسمانی کتابیں ہیں ان ساری آسمانی کتابوں کے منزل من اللہ ہونے پر انہیں یقین کامل ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے چند آیات میں، ابتدائی پانچ آیتوں میں، اللہ رب العالمین نے ایمان اور اس کے تقاضے کو واضح کیا ہے۔ چلتے چلتے ناظرین اکرام، میں آپ کو یہ بھی عرض کر دوں کہ تقویٰ کیا ہے۔ ایک مرتبہ خلیفہ ثانی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، یا عبی مت تقویٰ، اے عبی تقویٰ کیا ہے، کس چیز کا نام تقویٰ ہے؟ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھانے کے لیے کہا، اما سلکت طریقا ذا شوق، کسی آپ کانٹے دار جھاڑیوں والے راستے سے نہیں گزرے؟ فرمایا، ہاں ایسے راستے سے میرا گزر ہوا ہے۔ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ آپ نے اس وقت کیا کیا؟ تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، شمرت واشتہت، میں نے اپنے کپڑوں کو اور اپنے آپ کو سمیٹا اور اس کانٹے دار جھاڑی سے میں گزر گیا۔ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھایا، فذلک التقویٰ، یہی تقویٰ ہے کہ انسان اپنی زندگی گزار دے، بچپنا گزر گیا، جوانی گزر گئی، بڑھاپا آ گیا، زندگی ختم ہونے لگی، اور فواہشات و منکرات سے، منہیات سے اپنے آپ کو، اپنی ذات کو ایسے بچایا جیسے کوئی پگڈنڈی سے گزرنے والا کانٹے دار جھاڑیوں سے اپنے آپ کو اور اپنے کپڑوں کو بچاتا ہو۔ تو میرے بھائیوں، یہ سب سے بنیادی چیز ہے کہ ہم ایمان اور تقویٰ کو سمجھیں۔ ابتدائی پانچ آیتوں میں اللہ رب العالمین نے اسی کی طرف اشارہ کیا ہے، اور آگے اللہ نے فرمایا، اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، جو لوگ اللہ کی ذات پر، امور غیبیہ پر ایمان رکھنے والے ہیں اور تقوی کا حق ادا کرنے والے ہیں، صحیح معنوں میں یہی لوگ اپنے پروردگار کی جانب سے ہدایت پر ہیں، اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ پانچ آیات میں ایمان اور تقوی کا ذکر کرنے کے بعد اگلی دو آیتوں میں اللہ رب العالمین نے کفر کی طرف اشارہ کیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مدنی زندگی میں پریشان کیا گیا، آپ کو رنج ہونے لگا، یہ لوگ مانتے کیوں نہیں، اسلام کو سچ ہونے کے باوجود ایکسیپٹ کیوں نہیں کرتے؟ تو اللہ رب العالمین نے اپنے پیغمبر کی حوصلہ افزائی کے لیے یہ واضح کر دیا، ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم، جن لوگوں نے کفر کیا، اللہ کا انکار کیا، ان کے لیے برابر ہے آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم، اللہ نے ان کے دلوں پر، ان کے سننے کی طاقت پر، سماعت پر اللہ رب العالمین نے مہر لگا دیا ہے، ان کے آنکھوں پر اللہ نے ڈھکن لگا دیا ہے، غشاوہ، ان کی بصیرت کو اللہ نے بند کر دیا ہے۔ ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ ان دو آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے کافروں کے کفر کو واضح کیا ہے کہ آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں۔ اللہ رب العالمین جانتا تھا کہ یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ اعتراض کرنے والا یہ اعتراض کر سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے پہلے ہی یہ لکھ دیا ہے، ان کی تقدیر میں کفر لکھا ہوا تھا۔ تو میں آپ کو ایک مثال کے ذریعے بتانا چاہتا ہوں کہ ایک آقا ہے، ایک مالک ہے، اس کے دو غلام ہیں، دونوں غلاموں کی جبلت سے، ان کی طبعیات سے، ان کے مزاج سے وہ آقا واقف ہے۔ جب کوئی ان لوگوں کے بارے میں ان سے پوچھے تو وہ لازمی طور سے اس بات کی ضمانت لیتا ہے کہ اس کے اندر نہ ماننے کی طبعیت ہے، اس کا مزاج ہے انکار کرنے کا۔ اس وجہ سے رب العالمین اپنے بندوں کے بارے میں جانتا ہے، ان کی دلی کیفیات کے بارے میں رب العالمین کو خبر ہے، وہ علیم بذات الصدور ہے۔ اس وجہ سے اس نے تحقق کے ساتھ یہ بتا دیا کہ یہ کافر ہیں، یہ نہیں مانیں گے، آپ کو رنج کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یقیناً جن کے دلوں پر کفر کا زنگ لگا دیا جائے، ان کے دلوں میں ہدایت کی روشنی نہیں پہنچ سکتی۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا،
کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، ان کے کرتوتوں کی وجہ سے اللہ نے ان کے دلوں پر زنک لگا دیا، ان کے دل زنک آلود ہو گئے۔ علماء اسلام نے کفر کے چار قسمیں بتائی ہیں۔ ایک کفر وہ ہے جو دل اور زبان دونوں سے انکار کر دیا جائے، جیسا کہ ہم اور آپ جانتے ہیں فرعون اور اعداء اسلام کا کفر ہے۔ ایک کفر وہ ہے جس میں دل سے تو اقرار ہو لیکن زبان سے انکار ہو، وہ کفر ابلیس اور اس کے کارندوں کا ہے۔ ایک کفر وہ ہے جس میں زبان اور دل دونوں سے اقرار ہے لیکن احکام پر عمل نہیں ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہزار کوششوں کے باوجود ابو طالب ایمان نہیں لائے۔ ایک کفر وہ ہے جو دل سے انکار ہے زبان سے اقرار ہے، اور یہ کفر منافقین کا ہے۔ تو کفر کی کئی قسمیں ہیں، اہم بات کی طرف اللہ نے اشارہ کیا ہے۔ میں اپنی بات آگے کرتے ہوئے یہ عرض کروں گا کہ اگلی رکوع میں اللہ رب العالمین نے اسی آخری گروہ یعنی منافقین کا تذکرہ کیا ہے جو مومنوں اور کافروں کا درمیانی گروہ ہے۔ اللہ رب العالمین نے ان کی کچھ مثالیں بھی بیان کی ہے کہ یہ منافقین وہ ہیں جو زبان سے تو اپنے ایمان بالآخرہ ایمان باللہ کی بات کرتے ہیں، حقیقت یہ ہے کہ وہ مومن نہیں ہیں۔ اللہ نے مثال بیان کرتے ہوئے فرمائی مثلہم کمثل الذی استوقد نارا، ان کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی آدمی کوئی آگ جلائے، آگ جلاتے ہی اس تاریک رات میں ایک روشنی ہوتی ہے اور اس روشنی سے وہ کچھ فائدہ اٹھانا چاہتا ہے اور اسی وقت اللہ رب العالمین وہ آگ اس کی بجھا دے۔ اسی طرح سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مثال کی مطابقت دیتے ہوئے فرمایا کہ منافقین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جب مدینہ تشریف لائے تو ان کے لیے ہدایت کا ایک نور تھا، روشنی تھی، چاہتے تو اپنی دنیا اور آخرت سنوار لیتے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انکار کی وجہ سے، نفاق کی وجہ سے اللہ نے اپنا نور ختم کر دیا۔ اللہ نے ایک مثال اور دی، او کصیب من السماء فی ظلمات ورعد وبرق یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصواعق حذر الموت واللہ محیط بالکافرین، یا ان کی مثال ایسی ہے کہ اندھیری رات میں تاریک رات میں بجلی کڑک رہی ہے، بادل گرج رہے ہیں اور سننے والے بادل کی گرج اور بجلی کے کڑک کی وجہ سے یہ اپنے کانوں میں انگلی ٹھونس لیتے ہیں، اپنے کانوں میں انگلی ڈال لیتے ہیں۔ نفاق کیا ہے؟ نفاق نفق سے ہے، نفق کہتے ہیں سرنگ کو، جس طرح سے سطح زمین سے نظر نہیں آتی منافقین کی عداوتیں بھی بظاہر نظر نہیں آتی۔ منافقین ہر زمانے میں اپنی کارستانیوں کو اصلاح کا نام دیتے رہے، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ہمیشہ یہ کہتے رہے ہم مصلح ہیں لیکن زمین کے فسادی وہی ہیں جو اپنے مقصد کو واضح نہیں کرتے۔ دو رنگی چھوڑ دے، یک رنگ ہو جا، سراسر موم یا سنگ ہو جا۔ اللہ رب العالمین نے اس رکوع میں منافقین کی قلعی کھول کر رکھی ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم واضح طور سے ان آیات کا مطالعہ کریں۔ اگلی رکوع میں اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے توحید کا بیان کیا ہے، توحید کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی رسالت کو ثابت کیا ہے۔ توحید کے دلائل میں اللہ نے فرمایا اے لوگو، اپنے اس پالنہار کی عبادت کرو جس نے تمہیں اور تم سے پہلوں کو پیدا کیا تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، یعنی توحید ہی میں پرہیزگاری پنہا ہے۔ ہر وہ شخص جو توحید سے دور ہے وہ متقی نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے پھر بتایا کہ اللہ کی عبادت اس لیے ضروری ہے، الہ واحد اللہ اس لیے ہے کہ اس نے زمین کو فرش بنایا، آسمان کو چھت بنا دیا اور آسمان سے اس نے پانی برسایا جس سے زمین میں بہت سارے کئی طرح کے پھل فروٹ رب العالمین نے تمہارے رزق کے طور پر پیدا فرمائے۔ پھر اللہ کے جو رب العالمین ہیں جس نے اتنے انتظامات کیے ہیں، اس کو چھوڑ کر تم اوروں کو اس کے برابر کیسے کر سکتے ہو؟ فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کون سا گناہ سب سے عظیم ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک جملے میں جواب دیا، ان تجعل للہ ندا وہو خلقت، کہ تجھے پیدا تو اللہ نے کیا اور تو اللہ کے برابر دوسروں کو کرے۔ توحید کے بعد اللہ نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ثابت کیا۔
اللہ نے اس رسالت کے اس بات کے لیے یہ کہا، وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، ہم نے جو اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا ہے، اگر تمہیں اس میں ڈاؤٹ ہے، تمہیں اس میں شک ہے، تو تم اس قرآن کریم جیسی سورتوں کی طرح کوئی ایک سورہ، کوئی ایک چیپٹر پیش کر کے بتا دو. یعنی اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قرآن کریم کے اعجاز کو مثال بنایا ہے اور پیش کیا ہے اور مطالبہ کیا ہے کہ اگر نبی کی نبوت کے تم منکر ہو تو ایسا کوئی کلام پیش کر کے بتاؤ یا ایک سورہ ہی پیش کر کے بتاؤ، اور یقیناً تم ایسا نہیں کر سکتے تو تمہیں آگ سے ڈرنا چاہیے جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ان پتھروں سے مراد اسنام ہیں، وہ بت اور مورتیاں ہیں جن کی لوگ پرستش کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے سورۃ الانبیاء آیت نمبر 97 میں اللہ نے فرمایا، انکم ما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم، تم اور وہ تمام لوگ، وہ تمام اسنام و اوثان جن کی تم پرستش کرتے ہو، وہ سب کے سب جہنم کا ایندھن ہیں. تو اللہ رب العالمین نے واضح کر دیا، اس روئے زمین پر ہمیں غور کرنا چاہیے کہ حرارت کی شدت جن دو مخلوقات میں سب سے زیادہ ہے، اللہ رب العالمین نے انہی دونوں مخلوقات کو جہنم کا ایندھن بنایا. ایک پتھر کی حرارت کون نہیں جانتا، اور انسانوں کی حرارت وہ تمام لوگ جانتے ہیں جو کم جگہ میں زیادہ لوگوں کے مجمع کا مشاہدہ کرتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ انسانوں کی گرمی کا کیا عالم ہے. اللہ رب العالمین نے انسانیت اور پتھروں کو جہنم کا ایندھن بنا دیا ہے، یعنی کفار و مشرکین اور وہ جن کی وہ پرستش کرتے ہیں، سب کے سب جہنم کا ایندھن ہوں گے.